राइजिंग पाकिस्तान की इस खुसूसी नशिस्त में आपको खुशामदीद कहते हैं, आदाब। और आज की इस नशिस्त में भी आपकी मुलाकात एक ऐसे पाकिस्तानी से करवानी है कि जिनके बारे में मैं कहता हूँ ये लोग हमारे माशरे के सर्जन होते हैं। ये माशरे को खास जाविये से देखते हैं, खास रुख से देखते हैं और आने वाले पाकिस्तान के लिए कुछ ऐसी टिप्स लिए बैठे हैं कि जिनको सुन के मैं और आप तो शायद ज्यादा फायदा ना उठा सके, लेकिन मुझसे अगली नस्ल जो है वो अगर इन जैसे लोगों की बात सुन ले तो शायद उनको एक अच्छा और बेहतर पाकिस्तान अपने नसीब में मिले। मेरे साथ मौजूद है मोहतरम अफजाल रेहान साहब, जो कि एक जर्नलिस्ट हैं, कॉलमिस्ट हैं, माशरे के सर्जन हैं। इनका कॉलम बहुत पढ़ा जाता है, इंसानों के नाम। और इसके अलावा इनकी बड़ी जबरदस्त एक रिसर्च है, इस्लामी तहजीब व मुकाबला मगरबी तहजीब। और ऐसे ही लोगों से अगस्त के इस महीने में जब हम पाकिस्तान डे सेलिब्रेट करने की तरफ बढ़ रहे हैं, 14 अगस्त की तरफ बढ़ रहे हैं, तो हम चाहेंगे कि इनसे कुछ जाने, कुछ पाकिस्तान को परखें और देखें कि आने वाली नस्ल के लिए आज के पाकिस्तान में क्या मौके हैं, क्या अपॉर्चुनिटीज हैं। अफजाल साहब आदाब, अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू जनाब तौसीक साहब। अच्छा सर, ये बताएं कि जैसे कि मैंने आपके तारुफ में कहा कि आप जैसे लोग जो हैं वो पाकिस्तान के माशरे के या किसी भी माशरे के सर्जन होते हैं, तो वो जो सर्जरी करके फिर डॉक्टर बाहर आके बताता है ना जी पेशेंट थोड़ा बच जाएगा कि नहीं बचेगा, या आपके पेशेंट को अब ये चाहिए या इसको स्टीरॉयड लगने चाहिए, आपके पेशेंट की कंडीशन बहुत अच्छी, तो ये ऐसे सर्जनों की बड़ी जरूरत होती। तो सर ये बताएं कि आज के नौजवानों के पास आज के पाकिस्तान में क्या अपॉर्चुनिटीज हैं, क्या मौके हैं? देखें, कड़वी बात भी जो है ना वो सर्जन को अच्छे असलूब में करनी चाहिए ताकि किसी की दिल आजारी ना हो। बाकी ये कि तौसीक साहब मैं आपका शुक्रगुजार हूँ, आपने अच्छे कलमात बोले हैं और मुझे मौका दिया है। पाकिस्तान में देखें, एक उम्मीद, हमारे इकबाल जो है हम कहते हैं कि हमारे अल्लामा इकबाल वो उम्मीद के अलमबरदार थे, उन्होंने होप का मैसेज दिया, तो ये होप नहीं टूटनी चाहिए जी। सूरत हाल ये है कि यहाँ वाकई प्रॉब्लम बहुत है, मुश्किलात बहुत है। नई नस्ल जो है, हम जो हमारे बानियाने पाकिस्तान ने जो ख्वाब देखे थे, जो उनके जो दाइये, उनके जो अज़ाइम थे, उसकी मुताबिकत में आज हम जायजा लें तो वाकईतन हमें कमी फील होती है। हम उस लेवल पे, उस स्टैंडर्ड पे हम नहीं है जिस पे होना चाहिए और जिसमें हमारे बच्चों के आगे बढ़ने के इम्कानात ज्यादा होने चाहिए। देखिए, यहाँ सबसे बड़ा मसला ये है कि पहले तो गरीब का बच्चा पढ़ ही नहीं पाता, इतनी मुश्किलात हैं तालीम में, जो अखराजात हैं, जो स्टैंडर्ड की जगह पे अगर जाना है, और जो पढ़ जाते हैं फिर उनको रोजगार का मसला बन जाता है। तो ये इशूज तो बहाल हैं और इन इशूज को हमने कैसे काबू पाना है, इनको कैसे हमने हल करना है, ये सिर्फ हुकूमतों का ही काम नहीं है, ये हमारे दानिशरों का भी काम है, आप जैसे इंटेलेक्चुअल का भी काम है। हम सबको इस पे गौर करना है कि इस तंगनाए से हमने कैसे निकलना है। अच्छा, अब ये बताएं कि आपके और मेरी नस्ल ने तो ये डिजिटल दौर नहीं देखा, हमने टेक्नोलॉजी नहीं देखी, हम व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक की नस्ल नहीं है। आज के डिजिटल दौर में क्या आज के नौजवानों के लिए एक उम्मीद है? बिल्कुल है जी, लेकिन हम यानी पिछला जो हमारा अगर जायजा लें तो हम पीछे रहे। मैं अभी मिसाल देता हूँ, इंडिया में मैं गया, हैदराबाद, दक्कन में और भी जगहों पे, या अरफा टावर जो हमारा लाहौर में एक है, वहां पूरी लाइनें लगी हुई थी। आखिर क्या वजह है कि हम इसको आगे क्यों नहीं बढ़ा सके? तो ये जो चैलेंजेस हैं, हमें इस पे मायूस होने की बजाय इसको चैलेंज समझ के आगे बढ़ना होगा। बांग्लादेश हमारा हिस्सा रहा है मुद्दत तक, और हमसे अलग होके हमारा ख्याल था कि ये यहाँ जो कहा जाता था कि बंगालियों के बारे में कि अच्छे तासुरात नहीं होते थे, लेकिन आप देखें कि उन लोगों ने यानी टेक्नोलॉजी में, आईटी में और नॉलेज में और इतना आगे बढ़े हैं कि आज उनकी इकोनॉमी आप देखें कि एग्जाम्पल पेश की जाती है साउथ एशिया के लिए। तो हमारे जो पीछे रहने की वजूह हैं, एक तो हमें उन पे गौर करना है कि क्या वजह है कि हम आगे नहीं बढ़ सके, क्या वजह है कि अपनी नस्लों को हम वो नहीं दे सके। अभी बात हो रही थी कि हमारे जो ब्रेन ड्रेन बाहर, इतने जो काबिल बासलियत नौजवान हैं वो पढ़ने के बाद बाहर चले जाते हैं या एजुकेशन के लिए चले जाते हैं, तो उससे बाहर मुल्क का नुकसान है। हम अपने इस लेवल पे कब आए कि ये सारा सिलसिला हम उनकी सलाहियतों से मुस्तफीद हों और हमारा वतन अजीज जो है वो एक तरक्की याफ्ता एक एग्जाम्पल के तौर पे पेश किया जाए दुनिया में। क्योंकि हमारे बानियाने पाकिस्तान का ख्वाब ये नहीं था कि पसमानदा, एक गिरा पड़ा, एक कमजोर, एक गरीब मुल्क, उनके ज़हन में वो तो इकबाल की आप निगाहशात देखें
وہ ایک ایسے ہی قومی اسٹیٹ چاہتے تھے مسلمانوں کی خطے میں جو کہ باقی تمام عالم اسلام کے لیے ایک ایگزامپل ہوگی. تو ایگزامپل اگر بننا ہے تو پھر اس کے لیے ہمیں ان لائنوں پہ چلنا ہوگا. پاکستان میں اچھا کیا ہے؟ پاکستان میں بہت کچھ اچھا ہے. پاکستان میں دیکھیں سب سے بڑی اچھائی میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستانی جدوجہد کرنے والے محنتی لوگ ہیں. ہمارے پاس دیکھیں چاروں موسم ہیں, ہر طرح کا یعنی زمینی بھی اور پہاڑی اور معدنیات اور زراعت, کیا کچھ ہے جو پاکستان کو حاصل نہیں ہے. اب اصل جو بات جو کرنے والی ہے وہ یہ ہے, اچھا یہ بھی نہیں میں کہتا کہ سب لوگ, چند لوگ اگر غلط ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ پوری قوم پہ ہم ایسا نیگیٹو ایک تاثر پھیلا دیں. جتنی باقی قومیں جیسی ہیں, ہم ایمانداری میں بھی ہم ان سے پیچھے نہیں ہیں. کوئی غلط چیزیں, ہمیں منفی خام خواہ چیزیں پیش نہیں کرنی چاہیے کہ ہر چیز دنیا کی خرابی ساری ہمارے اندر ہے, لیکن اس کو مینجمنٹ اچھی شاید نہیں ہم کر پا رہے. ہمیں چاہیے کہ وہ جو پلاننگ ہوتی ہے اس کے مطابق ہمیں ہر سال ہماری کتنی نسل آتی ہے, ہمیں کس شعبے کے کتنے ایکسپرٹ چاہیے ہیں, ہمیں انجینئر کتنے درکار ہیں قوم کو, ڈاکٹر کتنے درکار ہیں, دیگر شعبہ جات ماہرین معیشت کتنی, یعنی ایک پلاننگ کے ساتھ ہم بڑھیں آگے اور اس کے مطابق فیسلٹیز دیں. اور بچوں, اپنے بچوں کو, ہونہار بچوں کو ہم بجائے اس کے بھاری بستے اٹھوانے کے جو ماڈرن طریقہ ہے جس طرح نالج کا, وہ ان کو اس طریقے سے اسلوب سے مہیا کریں تاکہ وہ یہاں رہ کے اچھے کارنامے سر انجام دے سکیں اور ملک کے لیے بھی ترقی کا باعث بنے اور اپنے فیملی کے لیے بھی اپنی خوشحالی کا باعث بنے. اچھا افضال صاحب, آپ نے ابھی ذکر کیا کہ ہمارے پاس 4 موسم ہیں. میں بچپن سے جملہ پڑھتا چلا آ رہا ہوں, میرے خیال ہے تیسری کی کتاب میں نے پڑھا تھا کہ ہمارے 4 موسم ہیں, اور اس وقت بھی سمجھ نہیں آئی, آج بھی شاید اتنی بات یہ سمجھ نہیں آتی. 4 موسم ہونے سے کسی ملک کا کیا فائدہ ہوتا ہے؟ فائدہ یہ ہوتا ہے, دیکھیں اگر یہاں مکمل سردی ہوگی تو وہ چیزیں یکسانیت سے انسانی فطرت ہے کہ انسان چینج آتا ہے. لوگ دیکھیں ایک جگہ جہاں جو بالکل ٹھنڈے کنٹری ملک ہیں وہ چاہتے ہیں گرم ملکوں میں چلے جاتے ہیں گرمیوں میں. تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ 4 موسموں کی سمجھ ہمیں آنی جماعت کے قاعدے میں ہے, لیکن اس کی فیسلٹی یعنی اس کی کوالٹی یا اس کی بہتری یا اس کی اجتماعی بحال ہے, کیونکہ انسان جو ہے, انسانی فطرت جو ہے, میں نے تو فطرت پہ بہت کام کیا لکھا ہے, نیچر یہ ڈیمانڈ کرتی ہے کہ اس کو چینج ملنی چاہیے. تو یہ چینج ہمیں الحمدللہ بڑی خوبصورتی سے ہے. شدید سردی بھی تو نہیں کہیں, لیکن پھر بھی اچھی خاصی سردی بھی پڑتی ہے, معتدل موسم بھی آ جاتا ہے, گرم موسم بھی آ جاتا ہے. تو یہ چیزیں ہمیں یہاں پاکستان کو تو ہم, بلکہ وہ ہمارے وزیر اعظم صاحب فرماتے ہیں کہ یہ تمام دنیا کے لوگ یہاں سیاحت کے لیے آئے, تو یہ سیاحت کے لیے کئی یورپین ممالک سے بھی بڑھ کے آگے پاکستان جا سکتا ہے. پڑھتے کم میں ہمارے بچے, ان کو پڑھائی کی طرف کیسے لے کے؟ آپ کے پیچھے میں دیکھ رہا ہوں ماشاءاللہ پوری آپ کی لائبریری, اور اس کا صرف ایک رخ اس وقت کیمرے پہ نظر آ رہا ہے. کتابیں پڑھنی چھوڑ دی آج کل کے پاکستانی بچے نے, کیسے واپس لائیں؟ دیکھیں میں مانتا ہوں کتابیں پڑھنے چھوڑنے کا مطلب ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے. کتابیں اگر پڑھنی چھوڑی ہیں تو اس کا بہتر متبادل مل گیا ہے, وہ بھی چیزیں کارآمد ہیں. اب دیکھیں ہمیں ویڈیو کے ذریعے آج کل آپ دیکھیں یہ جیسے ابھی تک کورونا جس طرح پھیلا ہوا تھا, ہم اسکولوں میں بچوں کو نہیں بھیج سکتے تھے, تو آپ یہ جدید ٹیکنالوجی کی برکت سے گھر بیٹھے ساری کلاسیں بھی ہو رہی ہیں, سارا ایجوکیشن کا سلسلہ بھی چل رہا ہے. لہٰذا اگر کتاب نہیں ہوگی تو اس کا مطلب نالج کی کمی نہیں ہوگا, کتاب بھی چلے گی, لیکن اس کے ساتھ جو کتابی شکل میں ہمیں آج دیکھیں انٹرنیٹ پہ ایک زمانہ تھا, میں خود قائد اعظم لائبریری میں بہت ٹائم گزارتا تھا, وہاں جو آج مجھے وہاں جانے کی ضرورت نہیں پڑتی, میں اپنا موبائل اپنا انٹرنیٹ پہ جاتا ہوں اور جو کتاب مجھے چاہیے ہوتی ہے تک وہ فوراً میرے سامنے آ جاتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ جو جدید ٹیکنالوجی ہے یہ تو وہ سہولت ہے جو شاید اقبال کو بھی اپنی زندگی میں حاصل نہیں تھی. صحیح بات ہے. ویسے میں کبھی بھی سوچتا ہوں کہ غالب کو, فیض کو, اقبال کو, گوئٹے کو, مطلب یہ جو بڑے فلسفی اور انٹلیکچوئلز اور یہ گزرے ہیں, اگر وہ آج کے دور میں ہوتے تو پتہ نہیں کیا کرتے پھر, یا شاید میں کبھی بھی سوچ کے دنگ رہ جاتا ہوں کہ ان کی کیا پھر آؤٹ پٹ ہوتی. مطلب فیض ٹیکنالوجی کے دور میں, اس انفارمیشن کے دور میں جو لکھتا وہ کیا لکھتا, یا اقبال جو لکھتا وہ کیا لکھتا, کیا یہی لکھتا یا بالکل جدا لکھتا؟ نہیں, آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر یہ ٹیکنالوجی غالب کے زمانے میں ہوتی تو ہم خطوط غالب سے محروم رہ جاتے.
جو جتنا آج مزہ میں آتا ہے ان کو پڑھتے لیکن غالب کا شاید فیس بک پیج ہمارے پاس ہوتا. جی مطلب یہ کہ اگر وہ چیز نہ ہوتی تو دوسرا مثبت رخ یہ ہے کہ اور بہت کچھ آ جاتا. آج اتنا کچھ ان کی طرف سے آتا کہ ہم کہتے کہ یار یہ ان کو تو پیدا اس دور میں ہونا چاہیے تھا.